أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم صلى الله عليه السلام عليكم ویورز آج ہم جمعہ بازار میں ہیں جو کہ کراچی شہر میں لگتے رہتے ہیں ہر جگہوں پہ تو ماشاءاللہ سے یہاں پہ جو ہے ایک ڈریس ہے یہاں پہ اور نہایت ہی کم قیمت میں آپ کو میسر ہوگا ناظرین یہ دیکھیے یہاں پہ جو ہے بہت پیارے پیارے ڈیزائن ہیں ناظرین یہاں پہ جو آپ کو سوٹ دکھائے جا رہے ہیں یہ کم از کم 1000 سے 2000 کی رینج کے اندر ہیں اور بہترین سوٹ ہیں ناظرین کپڑوں کے علاوہ جو ہے شیروانیاں بھی موجود ہیں یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ صاف بالکل اچھا ڈیزائن ہے دیکھیں ویورز یہ کتنا پیارا ڈیزائن ہے اور کتنا صاف پیس ہے بالکل یہ استعمال شدہ کپڑے ہیں لیکن بہت ہی پیارا اور اعلیٰ ڈیزائن ہے ویورز اس کو ڈیزائن کو دیکھیں آپ کتنا پیارا ڈیزائن ہے یہ دیکھیں ویورز کتنا پیارا 3 پیس ہے اور اس کے 1200 پرائزیں کم کر کے 1000 تک مل جائے گا صاف پیس ہے بالکل یہ ویورز دیکھیں 500 روپے کا ہے قمیض شلوار اور پیارا ہے کرتا نما ہے ماشاءاللہ پیارا ہے یہ ناظرین دیکھیں بہت ہی پیارا اور اعلیٰ قسم کا کام ہوا ہوا ماشاءاللہ یہ کاٹن کی ورائٹی دیکھیں پیچھے آپ کو ریشمی ورائٹی دکھائی تھی اور ابھی یہاں دیکھیں آپ کاٹن کی ورائٹی ان کے پرائز کیا ہیں بیٹا یہ ناظرین 500 550 کا پرائز ہوتے ہیں لیکن آپ کے لیے 350 روپے تک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی اتنے سستے اور اتنے خوبصورت ڈیزائن آپ کو صرف جمعہ بازار ہی میں ملیں گے ویورز یہ بچہ جو ہے ماشاءاللہ قیصر عباس ان کا نام ہے یہ پڑھتے بھی ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے بازاروں میں کام بھی کرتے ہیں اور سرگودہ شہر سے یہاں کراچی میں آئے ہیں اور کام اپنا حلال روزی کے اصول کے لیے ماشاءاللہ سے کام کر رہے ہیں